السلام علیکم ویورز، میں امید کرتا ہوں کہ آپ تمام لوگ خیریت سے ہوں گے۔ گندم کی فصل اب اپنی آخری تیاری کے مراحل میں ہے۔ تمام لوگ اللہ کے حضور دعا کریں کہ یہ اب وہ وقت ہے جب گندم نے پکنا ہے، جس کے لیے دھوپ کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ اگر دیکھا جائے تو کچھ سالوں میں اس دوران بارشیں اور ژالہ باری کافی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے گندم اور دوسری فصلوں میں کافی نقصان ہوتا ہے۔ کہیں یہ ہمارے اعمال ہی ہیں جس کی وجہ سے ہمیں ان مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو تمام لوگ اللہ کے حضور دعا کریں کہ ہمیں ہمارے گناہوں کو معاف کرے، اور اس کے ساتھ ساتھ تمام وہ لوگ جو کہ کاشتکاری کر رہے ہیں ان کو بھی چاہیے کہ آپ اپنی فصلوں کا جو عشر بنتا ہے اس کو باقاعدگی کے ساتھ ادا کریں، کیوں؟ صدقہ تمام بلاؤں کو ٹالتا ہے۔ اگر یہ پیغام آپ کو سمجھ آتا ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔